افتتاحی تقریب میں غلام حسین آوان، حاجی عبدالرضا خان، میاں شاہد ذوالفقار، رضا حسین باجوا، تاری کمبو، عبدالحمید کمبو، میاں مدثر انور، غلام شبیر آوان، محسن علی آوان، غلام رسول آوان اور علی فرقان کمبو سمیت اہل علاقہ نے شرکت کی. اس موقع پر ایم پی اے فقیر حسین ڈوگر اور میاں عرفان منان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کی حکومت عوامی خدمت کے جذبے سے سرشار ہے. اہلیان علاقہ کو سڑک نہ ہونے کے باعث آمد و رفت میں شدید مشکلات درپیش تھیں، جس پر ان سے پختہ سڑک کی تعمیر کا وعدہ کیا تھا، جو وفا بھی کیا گیا. آج اہلیان علاقہ کی مشکلات ختم ہو چکی ہیں. اہل علاقہ نے دیرینہ عوامی مسئلہ حل کرانے پر ایم پی اور وائس چیئرمین واسا سمیت ایم این اے میاں عبدالمنان کا شکریہ بھی ادا کیا.